محبوب نے سو سال میں کیا کیا دیکھا ہے. اور جس دن حضور تائشیا کا وصال ہوا تھا اس کے دوسرے دن جو بریلی کے اندر بارش ہوئی تھی اس کا ایک منظر میں شیر میں پیش کراؤں. ملاحظہ کرے بولے سبحان اللہ کہتے پیارے رضا کی گلیوں میں تیرے دوست کا رستہ دیکھا ہے. گرج جا دیکھا ہے روح سس پہ تاج شریعت کے روح سس پہ فخر اظہر کے لاکھوں کو سے سکتا دیکھا ہے روح سس پہ تاج شریعت کے لاکھوں کو دیکھا ہے. بہت پیارا میں ایک اور شعر. لوگ کہتے ہیں کہ حضور تائشیا کے وصال پر لاکھوں کروڑوں لوگوں نے شرکت کی, بے شمار لوگوں نے ان کے جنازے میں شرکت کی. میں کہتا ہوں کہ بے شمار لوگ تو حضور تائشیا کو موجودہ حیات میں دیکھنے کے لیے آ جاتے ہیں. اب سنیں ایک شعر, ہلکی سی آواز اور دیں, بولے جھوم کر سبحان اللہ. کہ درد پارے رضا کی گلیوں میں تیرے دوست کا رستہ دیکھا ہے عمر کو برستا روپ سس پہ وہ تاجے شریعت کے لاکھوں کو سے سکتا دیکھا ہے. اے تاجے شریعت جھلک درشن کی تیرے پانے کے لیے,